وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین, خیر مقدم ہے آپ کا سماجی و معاشرتی مسائل کے اس پروگرام میں. ناظرین, اسلامی تعلیمات میں سماج اور معاشرے کی بنیادوں کو اس طرح سے استوار کیا گیا ہے کہ اس میں سب سے بڑا درجہ ماں باپ کو دیا گیا ہے. اللہ رب العزت کی عبادت کے بعد سب سے بڑا درجہ ماں باپ کا ہے. اس سے پہلے ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کو بتلایا تھا کہ حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ کی ایک حدیث نقل فرمائی ہے, جس میں وہ رسول اکرم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ بچپن میں تین بچے اپنی ماں کی گود میں رہتے ہوئے کلام کرنے سے سرفراز ہوئے ہیں, اور انہوں نے بچپن میں کلام کر کے اپنی ماؤں کا دامن بھی صاف کیا ہے, اپنی حیثیت بھی بتلائی ہے, اور اسی طرح سے انہوں نے حق اور باطل میں تمیز بھی کی ہے. اور یہ بات جو بچپن میں ماں کی گود میں ہوئی, نہایت فصاحت اور بلاغت کے ساتھ ہوئی, صاف ستھری آواز, صاف ستھری ادائیگی. اور اس کے تحت ہم نے ذکر کیا تھا حضرت مریم کی گود میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا کلام کرنا, اور پھر ہم نے ذکر کیا تھا بنو اسرائیل میں حضرت جریج کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کو, اور اس کو ہم نے یہاں تک بیان کیا تھا کہ جریج کی والدہ جریج سے ملنے کے لیے, جنہوں نے بستی کے باہر اپنا عبادت خانہ بنا رکھا تھا اور اس میں عبادت میں مشغول رہتے تھے, دنیا داری سے اور گھر بار سے اپنے آپ کو بچا رکھا تھا انہوں نے, ان کی والدہ تین بار ان سے ملنے کے لیے آئیں, لیکن اتفاق کی بات جب بھی انہوں نے آواز دی, والدہ نے, یہ نماز میں تھے, نماز کو توڑنا گوارا نہیں کیا, والدہ کی پکار کا جواب نہیں دیا. تیسرے دن والدہ کی زبان سے بد دعا نکل گئی, اور وہ بد دعا عرش عظیم سے جا کر ٹکرائی, اور پھر حضرت جریج کے برے دن شروع ہو گئے. اور ہم نے یہ بھی ذکر کیا تھا کہ اسی بستی میں ایک عورت نہایت حسین, جمیل, خوبصورت, اپنے حسن میں بے مثال, حسن و خوبصورتی میں اس کی مثالیں دی جاتی تھیں, لیکن بڑی گھمنڈی, بڑی مغرور. ایک دن غرور و گھمنڈ میں اس نے اس بات کا بھی چیلنج کیا کہ میں چاہوں تو اپنے حسن کے سامنے جریج کو جھکا دوں, اور لوگوں نے اس کو چیلنج کیا, ایسا نہیں ہو سکتا. اس نے لوگوں کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ ایک دن یہ ہو کر رہے گا, میں کر کے دکھاؤں گی. کوششیں بہت کی, لیکن حضرت جریج اس کے جال میں نہیں پھنسے. اس فاحشہ, پیشاور, حسین و خوبصورت, خوبصورتی کی ناگن اس کے جال سے تو بچ گئے, لیکن ماں کی بد دعا کا جو جال تھا اس سے نہیں بچ پائے. اس عورت نے انتقام کی, آگ میں جلتے ہوئے حضرت جریج کو بدنام کرنے کی پلاننگ کی. ایک چرواہا جو حضرت جریج کے عبادت خانے کے نیچے رہتا تھا, دن بھر بکریاں چراتا, رات کو آ کر وہاں ٹھہرتا, اس کے ساتھ آنکھ بٹکا کیا, پھر اس کو جال میں پھنسایا اور اپنے آپ کو اس کے سپرد کر دیا, اور پھر اس سے حمل رہ گیا. کچھ دنوں کے بعد ایک بچہ پیدا ہوا. جب بچہ لے کر وہ سماج میں آئی تو لوگوں نے کہا, کہاں منہ کالا کر لیا, کس کا ہے یہ بچہ؟ کہا, بتاؤں کس کا ہے؟ اپنے باپ کا ہے. ارے کون ہے اس کا باپ؟ کہا, اس کا باپ وہ ہے جو عبادت خانے میں رہتا ہے, وہ ہے اس کا باپ. لوگوں کو بڑا تعجب ہوا, لیکن وہ کہے اتنے اعتماد کے ساتھ رہی تھی, جھوٹ بول رہی تھی, لیکن اتنے اعتماد سے جھوٹ بول رہی تھی کہ لوگوں کو یقین ہونے لگا. لوگ تو حضرت جریج کو ولی اللہ مانتے تھے بھی وہ ولی اللہ, اللہ کے اس نیک
اور ولی کو بدنام کرنے کے لیے اس فاحشہ عورت نے یہ شکل اختیار کی۔ لوگوں کو جو غصہ آیا تو پھاوڑے، کسیاں، کدالیں لے کر چل پڑے اور حضرت جریج کے عبادت خانے کو توڑنے پھوڑنے لگے، گالیاں زبان سے نکالنے لگے۔ حضرت جریج نماز پڑھ رہے تھے جب بہت زیادہ شور شرابہ، ٹوٹنے پھوٹنے کی آوازیں آئیں تو نماز ختم کر کے دیکھا تو ایک بھیڑ جمع ہے اور سب برا بھلا کہہ رہی ہے ان کو۔ تو انہوں نے کہا کہ کیا ہوا، میرا کیا قصور ہے، کیوں گالیاں دے رہے ہو، کیوں برا بھلا کہہ رہے ہو، میرے کے بعد خانے کو کیوں توڑ رہے ہو؟ لوگوں نے کہا بڑے بھولے بن رہے ہو، ولی اللہ بننے کا ناٹک کر رہے ہو، یہاں پر عبادت خانہ بنا رکھا ہے، اس لیے بنا رکھا ہے کہ یہاں پر یہ تم بدکاریاں کرو۔ انہوں نے کہا کیسی بدکاری؟ کہا یہ بچہ کس کا ہے؟ کہا مجھے کیا معلوم، اس کی ماں سے پوچھو کس کا ہے، بتا کس کا ہے؟ کہا انہیں کا ہے۔ اب تو وہ حیران کہ یہ کیا، لوگوں سے کہا کہ لوگو شانت ہو جاؤ، مجھے دو رکعت پڑھ لے دو۔ وضو کیا، دو رکعت نماز پڑھی اور پھر اتر کر آئے اس عورت کے پاس اور اس کی کمر میں انگلی چبھ ہوئی بچے کے اور کہا بول تیرا باپ کون ہے؟ تو اس بچے نے کہا کہ میرا باپ فلاں چرواہا ہے۔ لوگوں نے جب یہ سنا تو اپنی غلطی کا احساس ہوا، بغیر تحقیق کے ہم نے اللہ کے ایک ولی پر الزام تراشی کی، بہتان بازی کی، اس کو تکلیف دی، اس کے عبادت خانے کو توڑا، ہم نے بہت بڑا جرم کیا۔ نادم و شرمندہ ہوئے، کہنے لگے کہ ہم سونے چاندی کے آپ کے عبادت خانے کو بنوا دیتے ہیں، آپ ہماری غلطی معاف کر دو۔ حضرت جریج نے کہا سونے چاندی کا نہیں، میرا جیسا بنا ہوا تھا مٹی کا ویسا ہی بنوا دو۔ بعض روایتوں میں اس کی مزید تفصیل ہے، ایک طرف تو لوگوں نے خود یہ عمل کیا، دوسری طرف بادشاہ کو ان کی یہاں بھی شکایت کر دی، بادشاہ نے پولیس بھیجی پکڑ کے لاؤ۔ آج کل ہمارے زمانے میں جو باباؤں کا حال ہو رہا ہے اور جو پکڑ دکڑ ہو رہی ہے اور جیلوں میں جو ان کو ٹھونسا جا رہا ہے، پہلے بھی کچھ ہوتا رہا ہے، پولیس آئی ان کو پکڑ کے اور لے چلی۔ جب ان کو پولیس پکڑ کے لے جا رہی تھی، ساری بستی ان کو دیکھ رہی تھی، بے عزتی کا سامنا تھا۔ ایسے میں فاحشہ عورتیں بھی ایک طرف سے آ رہی تھیں، وہ بھی ان پر ہنسیں، تو حضرت جریج کو بھی ہنسی آ گئی۔ پولیس والوں نے جا کر بادشاہ کو بتلایا، ہم جب اس کو لے کر آ رہے تھے راستے میں یہ ہنسا تھا، ہمیں تو بڑا عجیب لگا، پوچھیے اس سے کیوں ہنسا۔ بادشاہ نے پوچھا ہنسنے کی وجہ کیا تھی، تم تو سزا کے لیے یہاں لائے جا رہے، تمہیں تو رونا چاہیے تھا، تم رونے کے بجائے ہنس رہے ہو۔ کہا نہیں، ہنسنے ہی کی جگہ تھی وہ۔ کہا کیوں، ہنسنے کی کیا جگہ تھی؟ کہا کہ یہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہو رہا ہے، میرے سوما کو بستی والے توڑنے کے پہنچے، مجھے گالیاں دیں، مجھے برا بھلا کہا، میری شکایت یہاں ہوئی، مجھے پولیس والے پکڑ کے لائے، میری بے عزتی ہوئی، راستے میں سب لوگوں نے مجھ پر تھوکا، برا بھلا کہا، گالیاں دیں، یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے میں جانتا ہوں کیوں ہو رہا ہے، یہ جرم جو میرے اوپر لگایا جا رہا نا، یہ جرم میں نے نہیں کیا، لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ یہ سب ہو کیوں رہا ہے۔ تو بادشاہ نے پوچھا کیوں ہو رہا ہے؟ کہا ہو اس لیے رہا ہے کہ یہ میری ماں کی بد دعا ہے۔ ماں کی بد دعا ہے؟ مطلب مائیں بد دعائیں کہاں دیتی ہیں، دعا دیتی ہیں کہاں؟ کہ ہاں، میری ماں ہمیشہ مجھے دعا دیتی تھی، مجھے کوئی پریشانی نہیں تھی، لیکن اب اسی نے بد دعا دے دی تو یہ سب کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے، میری پگڑی اچھالی گئی، میری بے عزتی کی گئی، پولیس والوں نے میری بے عزتی کی، راستے میں فاحشائیں بھی میرے اوپر ہنسی، یہ سب کچھ میری ماں کی بد دعا کا اثر ہے۔ تو بادشاہ کا پورا واقعہ بتلاؤ۔ تو انہوں نے پھر وہ واقعہ بتلایا کہ میں نماز میں تھا، والدہ ایک دن آئیں، انہوں نے آواز دی، میں نے نماز نہیں توڑی، ان کی جواب نہیں دیا، وہ چلی گئیں، پھر دوسرے دن آئیں، پھر تیسرے دن آئیں، تیسرے دن بھی میں نماز ہی میں تھا، تو انہوں نے یہ بد دعا دی کہ جب تک یہ فاحشہ عورتوں کا منہ نہ دیکھے اس وقت تک اللہ اس کو موت مت دینا۔ یہ جو راستے میں جو آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ میں ہنسا کیوں، وہ اسی لیے کہ میں نے وہاں پر فاحشہ عورتوں کو دیکھا، مجھے یاد آیا کہ میری ماں نے جو بد دعا دی تھی وہ پوری ہو رہی ہے، اسی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تب مجھے ہنسی آ گئی۔ اس بچے کو جن کو ان کا بتلایا گیا تھا،
جب بچے کی کوکھ میں انہوں نے انگلی لگا کر کہا کہ کون ہے تیرا باپ، بول، تو اس نے اس چرواہے کا نام لیا کہ فلاں چرواہا میرا باپ ہے. معاملہ صاف ہو گیا، اب کوئی جرم رہا نہیں. اس جرم کی صفائی بھی بادشاہ کے دربار میں ہو گئی. لوگوں کو بڑا افسوس ہوا، نادم و شرمندہ ہوئے. آپ کا عبادت خانہ سونے چاندی سے بنانے کا پرستاؤ رکھا، انکار کر دیا. میرا جیسا تھا مٹی سے بنا ہوا ویسے ہی بنا دو. ناظرین، یہ دوسرا بچہ تھا جو ماں کی گود میں بولا تھا. یہاں بتانے کا مقصد کیا ہے کہ اتنا بڑا ولی عام آدمی نہیں. حضرت جریج عام آدمی نہیں تھے، پہنچے ہوئے ولی تھے. عبادت میں اتنے مگن اور اتنے مشغول، یاد الہی میں، محبت الہی میں اس حد تک ڈوبے ہوئے کہ ماں کی آواز کا جواب نہیں دیا. عبادت کے چکر میں، نماز کے چکر میں. ماں نے بدعا کر دی تو ان کی ولایت، ان کی نمازیں، ان کی عبادتیں، ان کی ریاضتیں، ان کی تپسیاں کام نہیں آئیں ماں کی بدعا کے مقابلے میں. عبادتوں، ریاضتوں، نمازوں سب کو پیچھے چھوڑ کر ماں کی بدعا عرش اعظم سے جا کر ٹکرائی. اسی کو کسی فارسی شاعر نے کہا ہے، حذر از آہ مظلومہ کہ ہنگامے دعا کردن، اجابت از در حق بہر استقبال میں آیت. مظلوموں کی آہ سے ہمیشہ ڈرتے رہو. وہ مظلوم ماں ہو، بھائی ہو، پڑوسی ہو، اپنا ہو، پرایا ہو، ایسا مت کرو، کسی کا دل نہ دکھاؤ. اگر مظلوم نے بد دعا کی تو اجابت از در حق بہر استقبال میں آئے. اللہ رب العزت کے دربار سے قبولیت اس کے استقبال کے لیے آتی ہے، پھر کوئی اللہ کے عذاب سے بچا نہیں پاتا ہے. عبادتیں، ریاضتیں، نمازیں سب کچھ حضرت جریج کے مسلم تھے، ان کی ولایت مسلم تھی، وہ پہنچے ہوئے ولی تھے، لیکن اس کے باوجود ماں کی بدعا ولی کی عبادت پر غالب آ گئی. یہ ہے ماں کا درجہ. ایک اور بچہ جو ماں کی گود میں بولا، اس کا تذکرہ بھی کیا گیا. ایک بچہ ماں کی گود میں لگا ہوا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نقشہ کھینچا اپنے انگوٹھے کو منہ میں لگا کر کہ ماں کا دودھ پی رہا ہے. اتنے میں وہاں سے ایک انسان کو لے جایا جا رہا ہے، بعض روایتوں میں ایک خاتون کو مارتے پیٹتے، بے عزت کرتے ہوئے، گالیاں دیتے ہوئے گھسیٹ کر اس کو لے جا رہے ہیں. ماں نے دیکھا، اس کا دل تڑپ گیا، دعا کی، اے اللہ میرے بچے کو ایسا مت بنانا. بچہ دودھ پی رہا تھا، ماں کا دودھ چھوڑ کر، ماں کی چھاتی سے منہ ہٹا کر کہا، اے اللہ مجھے ایسا ہی بنانا. ماں کو بڑا تعجب ہوا، ارے بول رہا ہے، میں دعا کر رہی ہوں ایسا مت بنانا، پروردگار یہ کہہ رہا ہے مجھے ایسا ہی بنانا. ابھی تھوڑی دیر گزری تھی کہ ایک بہت بڑے امیر کا ایک جلوس جا رہا ہے، شاندار رتھوں پر سوار اور بڑے باجے گاجے، شان و شوکت، آرائش، زیبائش، ناچ کود، اچھل کود، نعرے بازی، کیا شان و شوکت سے نکل رہا ہے. ماں کی مامتا نے پھر دعا کی، اے اللہ میرے بچے کو ایسا بنانا. سب لوگ جس کی تعظیم کریں، جس کے نعرے بولیں، جس کے آگے جان ساری کا اظہار کریں، اور اے شان و شوکت سے اس کی بارات نکلے. بچہ ماں کی چھاتی سے لگا ہوا تھا، دودھ پی رہا تھا، منہ ہٹایا اور اس نے کہا، اے اللہ مجھے ایسا مت بنانا. بڑا تعجب ہوا ماں کو، یہ کیا. ناظرین، ہمیں بھی تعجب ہوتا ہے، آپ کو بھی تعجب ہوگا. جب ہم اس کا سبب سنیں گے تب ہمارے تعجب غائب ہو جائے گا. اللہ رب العزت نے اس بچے کو ماں کی گود میں گویائی عطا فرمائی، بولنے کی طاقت اور قوت و صلاحیت عطا فرمائی، لیکن کس بات پر؟ وہ عورت جس کو گھسیٹ کے لے جا رہے تھے پولیس والے، گالیاں دیتے ہوئے، مارتے ہوئے، گھسیٹتے ہوئے، بے قصور تھی، لیکن دین حق کو قبول کر لیا تھا اس نے. اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا تھا دین کی وجہ سے ہو رہا تھا، کسی جرم کی وجہ سے نہیں.
مار پیٹ، گالی گلوز، گھسیٹنا پیٹنا، جو کچھ بھی ہو رہا تھا اس جرم میں ہو رہا تھا کہ دین کیوں بدلا، اللہ کو کیوں مانا، دین اختیار کرنے کے جرم میں اس کو ستایا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے. ماں کو تو معلوم نہیں کہ سبب کیا ہے، وہ تو یہ دیکھ رہی ہے کہ اس عورت کو گھسیٹا اور مارا جا رہا ہے، اس لیے اس نے دعا کی. لیکن جس نے گویائی دی اور جس نے بات کہلائی، وہ تو جانتا ہے نا کہ یہ عورت بے قصور ہے، اللہ کی بندی ہے، نیک ہے، دیندار ہے، پرہیزگار ہے، جو کچھ بھی اس کے ساتھ ہو رہا ہے وہ دین کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو ماں نے دعا کی کہ ایسا مت بنانا، بچے نے دعا کی کہ پروردگار مجھے ایسا ہی بنانا. کیوں؟ جرم تو کچھ بھی نہیں کیا ہے، لیکن دین کے راستے میں ماری جا رہی ہے، پیٹی جا رہی ہے، گالیاں دی جا رہی ہیں، اس کو ستایا جا رہا ہے، گھسیٹا جا رہا ہے. اگر تکلیف و پریشانی آئے اور دین کے راستے میں آئے تو درجے بڑھتے ہیں، مرتبے بڑھتے ہیں، اللہ کی رضامندی حاصل ہوتی ہے، اور پروردگار ایسے لوگوں کو اپنی خاص نوازشوں سے نوازتا ہے. اس لیے دعا کی کہ ایسا بنانا. اور وہ جو ایک امیر کا جلوس نکل رہا ہے، ماں کہہ رہی ہے ایسا بنانا، بیٹا کہہ رہا ہے ایسا مت بنانا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ امیر ظالم ہے، جابر ہے، سود خور ہے، ظلم و زیادتی سے مال جمع کیا ہے. اپنے ماتحتوں پر ظلم کرنا، ان کے مال چھین لینا اور اپنی شان و شوکت جتانا اور یوں فضول خرچی کرنا، آبادیوں میں جلسے جلوس اور اس طرح سے اپنے شان و شوکت کے مظاہرے کرنا، ماں کو یہ شان و شوکت اچھی لگی، ٹیپ ٹاپ اچھی لگی، ہر ایک کو اچھی لگے گی، کس کو اچھا نہیں لگتا. شان و شوکت کے ساتھ سج دھج کر، اچھی اچھی سواریوں پہ بیٹھ کر جب کسی کی سواری نکلتی ہے تو کس کو اچھا نہیں لگتا. سب تمنا کرتے ہیں کاش ہمیں بھی یہ شان و شوکت مل جائے. لیکن بیٹے نے، ماں کی گود سے لگا ہوا ہے، اس نے کہا ایسا مت بنانا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ مجرم ہے، کافر ہے، منکر ہے، ظلم و زیادتی سے پیسہ جمع کیا ہے، سود خوری سے پیسہ جمع کیا ہے، غریبوں مسکینوں کا حق مار کے پیسہ جمع کیا ہے، اور یہ ساری شان و شوکت اس کی غریبوں مسکینوں کے پیسے پر چمک رہی ہے. اس کی کرسی کے پائے مظلوموں کی آہوں اور کراہوں سے چھپے ہوئے، اس کی کرسی رکھی ہوئی ہے مظلوموں کی گردنوں پر، ان کی جانوں پر. بچے نے دعا کی ایسا مت بنانا، اللہ سے غافل ہو جاؤں، دنیا کے طلبگار اس انداز کا ہو جاؤں کہ پھر میں تمیز کرنا چھوڑ دوں، ظلم کیا ہے، عدل کیا ہے، اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے. پروردگار مجھے ایسا مت بنانا، یہ بچے کی دعا ہے. ناظرین، غور کرنے کا مقام ہے. یہ بھی ایک ماں ہے، ماں کے جذبات، ماں کے جذبات آپ نے ملاحظہ کیے. ہر ماں اپنے بچے کو بڑا آدمی بنتا دیکھنا چاہتی ہے، لیکن ہمارے سماج میں آج کل اگر کوئی بڑا بن جاتا ہے ماں باپ کی موجودگی میں، تو ماں باپ کو دور رکھنے کی کوشش کرتا ہے. جس کے لیے ماں باپ نے دعائیں کی، جس درجے کے لیے، مرتبے کے لیے، عہدے کے لیے، منصب کے لیے، شان و شوکت کے لیے، وہ شان و شوکت ملنے کے بعد اب ماں باپ کو اتنا بھی حق نہیں رہا کہ اس کو دیکھ سکیں، بڑے افسوس کی بات ہے. ماں باپ کا احترام کرو، ان کی عزت کرو، ان کی خدمت کر کے اپنے آپ کو دنیا اور آخرت میں سرخرو کرو. اللہ رب العزت ہم پر، آپ پر اپنی نوازشیں اور رحمتیں کرے، اور ہر ایک بندے کو ماں باپ کی خدمت کرنے کا جذبہ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ناظرین، یہاں ہم اپنے اس موضوع کے اختتام تک پہنچ گئے ہیں. پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اور عنوان کے تحت، کسی اور ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.